अस्सलाम वालेकुम। नवंबर 2023 में जब इमरान खान ने जेल में बैठकर बैरिस्टर गौहर अली खान को तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के तौर पर नामजद किया तो मेरे एक अजीज़ दोस्त ने मुझे फ़ोन किया। मेरे ये दोस्त बहुत ही बाखबर हैं और ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ के अंदरूनी मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं। उन्होंने मुझसे कहा, आपने इमरान खान की तोहम परस्ती देखी? अब उन्होंने बैरिस्टर गौहर अली खान को पीरनी साहिबा के कहने पर तहरीक इंसाफ का चेयरमैन नामजद कर दिया है। मैं खामोश रहा तो उन्होंने अफसोस से कहा, मुझे पता है आप नहीं मानेंगे। इस गुफ्तगू का पस मंज़र ये था कि मेरे अजीज़ दोस्त मुझे इमरान खान पर उनकी अहलिया मोहतरमा बुशरा के रूहानी असरात पर कायल करने की कोशिश करते रहे थे और पीरनी साहिबा से उनकी मुराद वही थी। इससे पहले भी उन्होंने इमरान खान की खुशअक़ीदगी के बारे में कुछ बातें बताई थीं जो मैंने तवज्जो से सुनी, मगर उनका ज़िक्र कभी नहीं किया। मैं चूँकि शम्मा-ए रूहानियत की बजाय चिराग़ अक़ल की रोशनी में अपने काम करता हूँ, इसलिए ज़ाती तौर पर मुझे उनके किसी फ़ैसले में कार फरमा रूहानी अवामिल में कभी दिलचस्पी नहीं रही। मोहतरमा बुशरा की रूहानी क़ुव्वत के बारे में जो कुछ भी सुना वो मेरी पेशा वराना मजबूरी थी कि इमरान खान जैसे बड़े सियासतदान की अहलिया के मुताल्लिक़ था। मोहतरमा बुशरा के बारे में ये तलानुमा बातें उनकी और इमरान खान की शादी से भी पहले मैं सुन चुका हूँ। जब तहरीक इंसाफ हुकूमत में आई तो पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला महमूद खान के इंतखाब, ओन चौधरी और जहांगीर तरीन का इमरान खान से दूर होना, जनरल फैज़ हमीद को DG/ISI के ओहदे पर बरकरार रखने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बतौर वज़ीर आज़म उलझने जैसे कई मामलात में इमरान खान ने जो फ़ैसले किए उनके बारे में यही कहा गया कि ये मोहतरमा बुशरा के रूहानी असरात के ताबे होकर किए गए। ये बातें भी गर्दिश करती रहीं कि जब भी इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म किसी की तकर्रुरी करते हैं तो पहले मुतल्लका शख्स की तस्वीर मोहतरमा बुशरा को दिखाई जाती है और वो साहिब तस्वीर के बारे में अपने रूहानी तसर्रुफ़ात की बुनियाद पर जो राय देती हैं वो हतमी तसव्वुर की जाती है। ये सब कितना हकीकी था या है मुझे इसका बराह रास्त कोई इल्म नहीं, अलबत्ता मुझे जो कुछ भी पता है वो इमरान खान के सियासी मुखालिफिन का बताया हुआ है। बैरिस्टर गौहर की तकर्री के बाद मुझे आने वाला फ़ोन दरअसल इमरान खान के फ़ैसलों की इस रूहानी पहलू की दलील के तौर पर था। बहरहाल मैंने अपने बाखबर दोस्त की खिदमत में अर्ज़ किया कि मैं गौहर अली ख़ान को चेयरमैन नामज़द करने के रूहानी पहलू पर तो कुछ नहीं कह सकता, बस ये कह सकता हूँ कि बैरिस्टर गौहर को तहरीक इंसाफ का चेयरमैन बनाना सियासी तौर पर दुरुस्त फ़ैसला है। अगर ये मशवरा मोहतरमा बुशरा की तरफ से आया है तो मैं उनकी सियासी सूझबूझ की दाद देता हूँ। उन्होंने पूछा क्यों? तो अर्ज़ किया, इस वक्त तहरीक इंसाफ की सफ़े अव्वल की क़यादत तो छोड़ें, उसके कारकुन तक जेल में हैं। पाकिस्तान में कोई शख्स ऐसा नहीं जो इस जमात का कोई भी ओहदा कबूल करने के लिए तैयार हो। इस वक्त वही इस जमात का चेयरमैन हो सकता है जो हिम्मत वाला हो, वकील हो, काबिल कबूल हो और 9 मई के किसी वाक़े में बराह रास्त उसके ख़िलाफ़ पर्चा ना हो। बैरिस्टर गौहर इन तमाम शराइत पर पूरा उतरते हैं। मेरी बात सुनकर मेरे बाखबर दोस्त कुछ बदमज़ा हुए। मैंने उनकी दिलजोई के लिए कहा कि हो सकता है ये फ़ैसला रूहानी हो मगर इसका सियासी पहलू भी शानदार है। फ़ोन बंद हो गया। 8 फरवरी के आलूदा इलेक्शन के बाद जब उमर अयूब ख़ान को तहरीक इंसाफ ने वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार नामज़द किया तो मेरे एक दोस्त जो बहुत ही बाखबर हैं उन्होंने दावा किया उमर अयूब दरअसल मोहतरमा बुशरा के कहने पर उम्मीदवार बनाए गए हैं। उन्होंने अपना दावा पेश करने के बाद मुझसे राय पूछी। मैंने फिर रूहानी हिस्से से पहलू बचाकर अर्ज़ किया कि ज़रा तसव्वुर कीजिए कि तहरीक इंसाफ को इसका असल मैंडेट मिल जाता तो उमर अयूब वज़ीर आज़म होते। उन्होंने कहा बिल्कुल दुरुस्त। मैंने कहा अब ज़रा देखिए, उमर अयूब साबिक़ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और सदर पाकिस्तान जनरल अयूब ख़ान के पोते हैं और कैप्टन गौहर अयूब रिटायर्ड के साहबजादे। वो अगर वज़ीर आज़म बनते हैं तो मुल्क में फैली तलख़ी में कितनी कमी आएगी। इसलिए तहरीक इंसाफ के नुक्ता नज़र से देखें तो ये फ़ैसला दुरुस्त लगता है। इस पर मेरे जानने वाले बाखबर दोस्त ने इसरार से कहा,
میری یہ اطلاع درست ہے کہ عمر ایوب کو وزیر اعظم کا امیدوار بنانا بیگم بشرا کے کہنے پر ہوا ہے۔ عرض کیا، مجھے آپ کی اطلاع میں کوئی کلام نہیں، بس یوں سمجھ لیجئے کہ میں اس میدان کا آدمی نہیں، اس لیے مجھے یہ معاملات سمجھ ہی نہیں آتے۔ جمعے کے دن یعنی 1 مارچ 2024 کو جب علی امین گنڈاپور نے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے طور پر اعتماد کا ووٹ لیا تو صوبائی اسمبلی میں ان کی تقریر شاندار تھی۔ انہوں نے لفظوں کے چناؤ، لہجے، فکروں کے بہاؤ اور معنی کے ابلاغ پر شاید کافی کام کیا تھا۔ اس تقریر میں ایک حزب اختلاف کے رہنما کی گھن گرج کے ساتھ ساتھ حکومتی عہدیدار کی ذمہ داری بھی تھی۔ میں نے یہ تقریر اسلام آباد میں بیٹھ کر ٹی وی پر سنی۔ اس کے بعد میری ملاقات جن صاحب سے ہوئی، انہوں نے چھوٹتے ہی کہا، میں آپ کو خبر دوں، ایک صحافی کے لیے اس سے بڑا چارہ ہو ہی نہیں سکتا۔ میں نے حسب عادت اس چارے پر منہ مارا اور کہا ضرور، اور فوراً وہ صاحب مشفقانہ طور پر مسکرائے اور کہا علی امین گنڈاپور کی تقرری عمران خان کی اہلیہ کے کہنے پر ہوئی ہے۔ میں یہ سن کر کچھ بدمزہ ہوا۔ عرض کیا، آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ علی امین گنڈاپور کو وزیر اعلیٰ بنانا سیاسی طور پر غلط ہے۔ میرے سوال پر انہوں نے کہا، اسمبلی میں باقی لوگ بھی تو تھے۔ میں نے کہا کہ علی امین کے علاوہ کون کون ہیں جو وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں؟ انہوں نے 3-4 نام لیے۔ میں نے جسارت کی کہ جناب، صوبائی اسمبلی کا ہر رکن وزیر اعلیٰ بننے کا اہل ہوتا ہے۔ اس پر وہ صاحب خاموش ہو گئے۔ مجھے ان کی خاموشی توڑنے کے لیے موضوع بدلنا پڑا۔ مجھے براہ راست کوئی علم نہیں کہ علی امین گنڈاپور کی بطور وزیر اعلیٰ تقرری میں محترمہ بشرا کا کیا کردار ہے، مگر مجھے پچھلے سال نومبر میں پتہ چلا تھا کہ الیکشن جیت جانے کی صورت میں علی امین گنڈاپور ہی خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں جب الیکشن کی کوریج کی تیاری کر رہا تھا تو اس کا ایک حصہ یہ دیکھنا بھی تھا کہ مختلف سیاسی جماعتوں میں ٹکٹ کے فیصلے کون کر رہا ہے اور الیکشن کے بعد اس کی حیثیت کیا ہوگی۔ پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں یہ روایت ہے کہ مرکزی قیادت جس شخص کو کسی صوبے میں صوبائی اسمبلی کی ٹکٹیں دینے کا ذمہ دار بناتی ہے وہی عام طور پر وزیر اعلیٰ بنایا جاتا ہے۔ عمران خان نے یہ روایت 2018 میں خیبر پختونخوا کی حد تک توڑی تھی اور پنجاب میں یہ خود ہی ٹوٹ گئی کیونکہ علیم خان مطلوبہ نتائج پیدا نہ کر سکے، جہانگیر ترین نااہل ہو گئے اور شاہ محمود قریشی صوبائی اسمبلی کا الیکشن ہار گئے۔ یوں وزیر اعلیٰ کا کوئی بڑا امیدوار نہیں بچا۔ اس بار انہوں نے علی امین کو پہلے سے ہی وزارت اعلیٰ کے لیے نامزد کر دیا تھا۔ ان کے علاوہ جو نام گردش میں تھا وہ تیمور سلیم جھگڑا کا تھا، جو فارم 47 کے بھینٹ چڑھ گئے اور اسمبلی نہ پہنچ پائے۔ علی امین نے خیبر پختونخوا میں صوبائی اسمبلی کی ٹکٹوں کی تقسیم میں فیصلہ کن کردار ادا کیا تھا۔ مجھے اپنے کام کے لیے ان سے رابطہ کرنے کی ضرورت پیش آئی تو صوبائی اسمبلی کے ہر حلقے کی چھوٹی چھوٹی تفصیلات بھی ان کے علم میں تھیں۔ چونکہ مجھے پہلے سے ہی پتہ تھا کہ علی امین گنڈاپور الیکشن جیت گئے تو وزیر اعلیٰ ہوں گے، اس لیے مجھے بشرا بیگم صاحبہ کے اس فیصلے میں روحانی تصرفات کے استعمال کی کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی۔ محترمہ بشرا عمران خان پر کتنی اثر انداز ہو سکتی ہیں، کتنی نہیں، یہ معاملہ ان کے اور عمران خان کے درمیان ہے۔ یہ دونوں روحانیت کی طرف کتنے مائل ہیں، اس کا اندازہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جو اس میدان کے کھلاڑی ہیں۔ جہاں تک عمران خان کے سیاسی فیصلوں کا تعلق ہے تو ان کا حساب کتاب اسباب اور نتائج کی بنیاد پر ہوگا۔ گوہر علی خان، عمر ایوب اور علی امین گنڈاپور نے روحانی دنیا فتح نہیں کرنی، بلکہ اسی اسباب کی دنیا میں ان کا حساب کتاب ہوگا۔ اس لیے یہ ماننا دشوار ہے کہ عمران خان کسی ٹونے ٹوٹکے یا عملیات کی بنیاد پر فیصلہ کریں۔ اس کے لیے ایک ذاتی تجربہ عرض ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ 9 مئی کا واقعہ ہو چکا تھا اور پریس کانفرنس کر کے تحریک انصاف چھوڑنے والے قطار اندر قطار خارجی راستے پر کھڑے تھے۔ میں عمران خان سے ملنے زمان پاک لاہور میں ان کے گھر گیا۔ میں نے انہیں بتایا کہ شاہ محمود قریشی کے تحریک انصاف چھوڑنے کی خبر گردش کر رہی ہے اور اسد عمر پارٹی نہیں چھوڑ رہے۔ عمران خان نے کہا ایسا نہیں ہوگا، شاہ محمود قریشی پارٹی نہیں چھوڑیں گے لیکن اسد عمر پارٹی چھوڑنے والوں میں آگے ہوں گے۔ مجھے ان کی بات کچھ عجیب لگی۔ خیر
میں ان سے ملاقات کے بعد گاڑی میں بیٹھا ہی تھا کہ اسد عمر کی پریس کانفرنس کی خبر آ گئی۔ جو شخص اپنی جماعت کے لوگوں کو اتنا گہرائی سے جانتا ہو، اس کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کے متعلق فیصلہ کسی خواب یا کسی روحانی عمل کے ذریعے کرتا ہوگا، کچھ عجیب سا لگتا ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ محترمہ بشرا کی روحانی سیاست کے بارے میں جان بوجھ کر کہانیاں کہی جاتی ہیں تاکہ عمران خان کی قوت فیصلہ پر سوالیہ نشان لگایا جا سکے۔ سامنے کی حقیقت یہی ہے کہ عمران خان کی کرکٹ میں ترقی ان کی پیشہ ورانہ مہارت کی وجہ سے تھی۔ فلاحی کاموں کے لیے انہوں نے دن رات لوگوں سے پیسہ جمع کیا اور سیاست میں اقتدار اور جیل دونوں ہی دیکھ لیے۔ ان میں سے کوئی ایک ایسا کام نہیں جو ٹونے ٹوٹکے سے ممکن ہو۔ والسلام۔